अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी। वो न सिर्फ इस्लाम की तारीख में बल्कि दुनिया की तारीख में मशहूर फातहीन और हुक्मरानों में से एक हैं। वो 1137 ईस्वी में मौजूदा इराक के शहर तिकरीत में पैदा हुए। उनकी ज़ेर क़यादत अयूबी सल्तनत में मिस्र, शाम, यमन, इराक, हिजाज और दयार बाकर पर हुकूमत की सलाउद्दीन अयूबी ने उनकी बहादुरी, जुर्रत, हुस्न और खल्क सखावत और बुर्दबारी के बाइस न सिर्फ मुसलमान बल्कि ईसाई भी इज्जत की निगाह से देखते हैं। सलाउद्दीन अयूबी ने 2 अक्टूबर 1187 ईस्वी को यूरोप की मुत्तहिदा फौज को इबरतनाक शिकस्त देकर बैतुल मुकद्दस को उनसे आज़ाद करवा लिया था। सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी नस्लन कुर्द थे और 1137 ईस्वी में तिकरीत कुर्दिस्तान के उस हिस्से में पैदा हुए जो अब इराक में शामिल है। शुरू में वो सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के यहाँ एक फौजी अफसर थे। मिस्र को फतह करने वाली फौज में सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी भी मौजूद थे और उसके सिपह सालार शेर का सलाउद्दीन अयूबी के चाचा थे। मिस्र फतह हो जाने के बाद सलाउद्दीन अयूबी को 564 हिजरी में मिस्र का हाकिम मुकर्रर किया गया। उस जमाने में 569 हिजरी में उन्होंने यमन भी फतह कर लिया था। नूरुद्दीन जंगी के इंतकाल के बाद सलाउद्दीन अयूबी हुक्मरानी पर काबिज हुए। सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी अपने कारनामों में नूरुद्दीन जंगी पर भी बाजी ले गए। उनमें जद्दोजहद का जज्बा कूट कूट कर भरा हुआ था और बैतुल मुकद्दस की फतह उनकी सबसे बड़ी ख्वाहिश थी। मिस्र के बाद सलाउद्दीन अयूबी ने 1182 ईस्वी तक शाम, मौसुल, हलब वगैरह फतह करके अपनी सल्तनत में शामिल कर लिए थे। उस दौरान में सलीबी सरदार रेनॉल्ट के साथ 4 साला मुआहदा हो चुका था, जिसकी वजह से दोनों एक दूसरे की मदद करने के पाबंद थे, लेकिन ये वादा महज कागजी था। यूरोपीय फौजें लगातार क्रूसेड्स और काफिलों को लूटने में बिजी थी। 1186 ईस्वी में क्रूसेड्स के ऐसे हमले में रेनॉल्ट ने यह कोशिश की कि बहुत से दीगर ईसाई फौजों के साथ मदीना मुनव्वरा पर हमले की गरज से हिजाज मुकद्दस पर हमलावर हुए। सलाउद्दीन अयूबी ने उनकी सरगर्मियों की रोकथाम के लिए कदम उठाए और फौरन रेनॉल्ट का पीछा करते हुए हित्तीन में उस तक पहुंच गए। सुल्तान ने यही दुश्मन के लश्कर पर ऐसा आतिश गिरा मादा डलवाया जिससे जमीन पर आग भड़क उठी। चुनांचे उस आतिश के माहौल में 4 जुलाई 1187 ईस्वी को हित्तीन के मुकाम पर खौफनाक तरीन जंग का आगाज हुआ। उस जंग में नतीजतन 30,000 क्रूसेडर्स मारे गए और उतने ही कैदी बना लिए गए। रेनॉल्ट गिरफ्तार हुआ और सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी ने अपने हाथ से उसका सर कलम किया। उस जंग के बाद इस्लामी फौजें ईसाई इलाकों पर छा गई। हित्तीन की फतह के बाद सलाउद्दीन अयूबी ने बैतुल मुकद्दस की तरफ रुख किया। एक हफ्ता तक खूंरेज जंग के बाद मसीहियों ने हथियार डाल दिए और रहम की दरख्वास्त की। 2 अक्टूबर 1187 को बरोज जुमा बैतुल मुकद्दस 88 साल बाद दोबारा मुसलमानों के कब्जे में आया और तमाम फिलिस्तीन से ईसाई हुकूमत को ख़त्म किया गया। बैतुल मुकद्दस की फतह सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी का अजीम शान कारनामा था। सलाउद्दीन अयूबी मस्जिद अक्सा में दाखिल होकर नूरुद्दीन जंगी का तैयार करदा मिंबर अपने हाथ से मस्जिद में रखा। इस तरह नूरुद्दीन जंगी की ख्वाहिश सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी के हाथों पूरी हुई। सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी ने बैतुल मुकद्दस में दाखिल होकर वो मजालिम नहीं किए जो उस शहर पर कब्जे के वक्त ईसाई फौजियों ने किए थे। सलाउद्दीन अयूबी ने एक मिसाल फातेह की हैसियत से बैतुल मुकद्दस में दाखिल हुए। उन्होंने ज़र फिदिया लेकर हर ईसाई को अमान दी और जो गरीब फिदिया नहीं अदा कर सके उनके फिदिया की रकम सलाउद्दीन अयूबी के भाई मलिक आदिल ने खुद अदा की। बैतुल मुकद्दस पर फतह के साथ यरूशलेम की वो ईसाई हुकूमत भी खत्म हो गई जो फिलिस्तीन में 1099 ईस्वी से कायम थी। उसके बाद जल्दी सारा फिलिस्तीन मुस्लिमों के कब्जे में आ गया। बैतुल मुकद्दस पर तकरीबन 761 साल मुसलसल मुसलमानों का कब्जा रहा। फिर 1948 ईस्वी में अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस की साजिश से फिलिस्तीन के इलाके में यहूदी सल्तनत कायम की गई और बैतुल मुकद्दस का नस्फ हिस्सा यहूदियों के कब्जे में चला गया। 1967 ईस्वी में अरब इसराइल जंग में बैतुल मुकद्दस पर इसराइलियों ने कब्जा कर लिया। जब बैतुल मुकद्दस की खबर यूरोप पहुंची तो सारे यूरोप में कोहराम बर्पा हो गया। हर तरफ लड़ाइयों की तैयारियां शुरू होने लगी। जर्मनी, इटली, फ्रांस और इंग्लैंड से फौज तैयार होकर रवाना होने लगी। इंग्लैंड का बादशाह रिचर्ड जो अपनी बहादुरी की वजह से शेर दिल मशहूर था और फ्रांस का बादशाह फिलिप अगस्टस अपनी अपनी फौज लेकर फिलिस्तीन पहुंचे। यूरोप की इस फौज की तादाद 6 लाख थी। जर्मन का बादशाह फेडरिक बारबरोसा भी इस मुहिम में उनके साथ था।
مسیحی دنیا نے اس قدر لاتعداد فوج ابھی تک فراہم نہیں کی تھی۔ یہ عظیم الشان لشکر یورپ سے روانہ ہوا اور عکا بندرگاہ پہ محاصرہ کر لیا گیا۔ اگرچہ سلطان صلاح الدین ایوبی نے تنہا عکا کی حفاظت کے تمام انتظامات مکمل کیے تھے، لیکن صلیبیوں کو یورپ سے مسلسل آرمی پہنچ رہی تھی۔ ایک مارکہ میں 10,000 یہودی اور عیسائی قتل ہوئے، مگر صلیبیوں نے محاصرہ جاری رکھا۔ کیونکہ کسی اور اسلامک ملک نے سلطان کی طرف ہاتھ نہیں بڑھایا، اس لیے صلیبی ناکے بندی کی وجہ سے اہل شہر اور سلطان کا تعلق ٹوٹ گیا، اور سلطان اس کے باوجود پوری کوشش کیے مگر مسلمانوں کو آرمی نہ پہنچ سکی۔ تنگ آ کر اہل شہر نے امان کے وعدے پر شہر کو عیسائیوں کے حوالے کر دینے پر آمادگی ظاہر کی۔ دونوں طرف کے لوگوں کے درمیان معاہدہ طے ہوا، جس کے مطابق مسلمانوں نے 2 لاکھ اشرفیاں بطور تاوان جنگ ادا کرنے کا وعدہ کیا، اور صلیب اعظم اور 500 مسیحی قیدیوں کی واپسی کی شرط کرتے ہوئے مسلمانوں نے ہتھیار ڈال دیے۔ مسلمانوں کو اجازت دی گئی کہ وہ تمام مال اسباب لے کر شہر سے نکل جائیں، لیکن رچرڈ نے وعدہ خلافی کی اور محاصرین کو قتل کر دیا۔ عکا کے بعد کروسیڈرز نے فلسطین کی بندرگاہ اسکلان کا رخ کیا۔ اسکلان پہنچنے تک ان کا سلطان کے ساتھ 11 یا 12 مرتبہ مقابلہ ہوا۔ سب سے اہم مارکہ ارسوف کا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے بہادری کا وہ مثال پیش کی، لیکن چونکہ کسی بھی مسلم حکومت بالخصوص خلیفہ بغداد کی طرف سے کوئی مدد نہ پہنچی، تب سلطان صلاح الدین ایوبی کو پیچھے ہٹنا پڑا۔ واپسی پر سلطان صلاح الدین ایوبی نے اسکلان شہر خود ہی تباہ کر دیا، اور جب صلیبی وہاں پہنچے تو انہیں اینٹوں کے ڈھیر کے سوا کچھ بھی حاصل نہ ہوا۔ اس دوران سلطان نے بیت المقدس کی حفاظت کی تیاریاں مکمل کی، کیونکہ اب کروسیڈرز کا نشانہ بیت المقدس تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے اپنی مختصر سی فوج کے ساتھ اس قدر عظیم لاؤ لشکر کا بڑی جرت کے ساتھ مقابلہ کیا۔ جب فتح کی کوئی امید باقی نہ رہی تو کروسیڈرز نے صلح کی درخواست کی۔ دونوں فوجوں میں معاہدہ ہوا، جس کی وجہ سے تیسرا کروسیڈ جنگ کا خاتمہ ہوا۔ اس جنگ میں کروسیڈرز کو کچھ بھی حاصل نہ ہوا اور وہ ناکام واپس ہوئے۔ رچرڈ شیر دل سلطان کی فیاض اور بہادری سے بہت متاثر ہوا۔ جرمنی کا بادشاہ بھاگتے ہوئے دریا میں ڈوب کر مر گیا، اور تقریباً 6 لاکھ مسیحی اس جنگوں میں کام آئے۔ معاہدے کی شرطیں کچھ ایسی تھیں: بیت المقدس بدستور مسلمانوں کے پاس رہے گا، آرسوف، حیفا، یافا، آکیا کے شہر مسلمانوں کے قبضے میں چلے گئے، اسکلان آزاد علاقہ تسلیم کیا گیا، مسجد اقصیٰ کے زائرین کو آمد و رفت کی اجازت دی گئی، صلیب اعظم بدستور مسلمانوں کے قبضے میں رہے گی۔ تیسری صلیبی جنگ میں سلطان صلاح الدین ایوبی نے ثابت کر دیا کہ وہ دنیا کا سب سے طاقتور حکمران ہے۔ صلاح الدین ایوبی بڑے بہادر اور فیاض تھے۔ لڑائیوں میں عیسائیوں کے ساتھ اتنا اچھا سلوک کیا کہ عیسائی آج بھی ان کی عزت کرتے ہیں۔ ان کی جد و جہد کا اتنا شوق تھا کہ ایک مرتبہ ان کے نچلے حصے میں پھوڑے ہو گئے، جس کی وجہ سے وہ بیٹھ کر کھانا بھی نہ کھا سکتے تھے، لیکن اس حالات میں بھی جد و جہد کی سرگرمی میں کوئی فرق نہیں آیا۔ صبح سے لے کر ظہر اور ظہر سے عصر سے لے کر مغرب تک برابر گھوڑے کی پیٹھ پر رہتے۔ ان کو خود تعجب ہوتا تھا اور کہا کرتے تھے کہ جب تک گھوڑے کی پیٹھ پر رہتا ہوں ساری تکلیف جاتی رہتی ہے، اور اس کے اوپر سے اترنے پر پھر تکلیف شروع ہو جاتی ہے۔ عیسائیوں سے صلح ہو جانے کے بعد صلاح الدین ایوبی نے بیت المقدس کی زیارت کرنے کی اجازت دی۔ اجازت ملنے پر برسوں سے جو زائرین انتظار کر رہے تھے وہ ٹوٹ پڑے۔ بادشاہ رچرڈ کے لیے انتظام قائم رکھنا مشکل ہو گیا، اور اس نے سلطان سے کہا کہ وہ اس کی تحریر اور اجازت کے بغیر کسی کو بھی بیت المقدس میں داخل نہیں ہونے دیں۔ سلطان صلاح الدین نے جواب دیا، زائرین بڑی بڑی مسافتیں طے کر کے زیارت کو آتے ہیں، ان کو روکنا مناسب نہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے نہ صرف یہ کہ ان زائرین کو اندر جانے کی اجازت دی، بلکہ ان زائرین کو ہر قسم کی آزادی دی، بلکہ اپنی جانب سے لاکھوں زائرین کی مدد، راحت، آسائش اور دعوت کا انتظام بھی کیا۔ صلاح الدین ایوبی کا غیر مسلموں کے ساتھ سلوک عین اسلامک طریقہ، یہ اس کا ثبوت ہے کہ اسلامی حکومت میں غیر مسلمانوں کے حقوق کی بھی اسی طرح محفوظ ہوئے جس طرح مسلمانوں کے۔ نور الدین زنگی کی طرح سلطان صلاح الدین ایوبی کی زندگی بڑی سادہ تھی۔ ریشمی کپڑے کبھی استعمال نہیں کیے، اور رہنے کے لیے جگہ معمولی سا مکان ہوتا تھا۔ قاہرہ پر قبضے کے بعد جب انہوں نے فاطمی حکمرانوں کے حالات کا جائزہ لیا تو وہاں بے شمار جواہرات اور سونے چاندی کے برتن جمع تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے یہ ساری چیزیں اپنے قبضے میں لینے کے بجائے بیت المال میں داخل کرا دیا اور عام استعمال میں لایا گیا۔ ایک محل میں عظیم الشان خانقاہ قائم کی گئی۔ فاطمیوں کے زمانے میں مدرسے قائم نہیں کیے گئے۔ شام میں تو نور الدین زنگی کے زمانے میں مدرسے اور اسپتال قائم ہوئے، لیکن مصر اب تک محروم تھا۔
صلاح الدین ایوبی نے یہاں کثرت سے مدرسے اور اسپتال قائم کیے۔ ان مدارس میں اسٹوڈنٹس کے رہنے اور کھانے کا انتظام بھی سرکاری خزانے سے ہوتا تھا۔ قاہرہ میں صلاح الدین ایوبی کے قیام کردہ شفا خانے کے بارے میں ایک سیاح ابن زبیر لکھتے ہیں کہ یہ اسپتال ایک محل کی طرح معلوم ہوتا ہے جس میں دواؤں کا بہت بڑا ذخیرہ ہے۔ اس نے عورتوں کے اسپتال اور پاگل خانے کا بھی ذکر کیا۔ صلاح الدین ایوبی سلطنت غوریہ کے حکمران شہاب الدین غوری اور مرکشی حکمران یعقوب المنصور کا ہم اثر تھا، اور بلا شبہ یہ تینوں حکمران اپنے وقت کے دنیا میں عظیم ترین سلطانوں میں سے ایک تھے۔ 4 مارچ 1193 مطابق 589 ہجری سلطان صلاح الدین ایوبی انتقال کر گئے۔ انہیں شام کے موجودہ حکومت دمشق میں مسجد امیہ کے نواح میں سپرد خاک کیا گیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے کل 20 سال حکومت کی۔ لکھنے والوں نے لکھا کہ ابن خلقان کے مطابق صلاح الدین ایوبی کی موت کا دن اتنا تکلیف دہ تھا کہ ایسا تکلیف دہ دن اسلام اور مسلمانوں پر خلفائے راشدین کی بعد کبھی نہیں آیا۔ موجودہ دور کے ایک لکھنے والے نے لکھا کہ سلطان کی بڑی تعریف کی اور لکھتا ہے کہ ان کے ہم عصر بادشاہوں اور ان میں ایک عجیب فرق تھا۔ بادشاہوں نے اپنے ذا اور جلال کے سبب عزت پائی، لیکن سلطان صلاح الدین ایوبی نے عوام سے محبت اور ان کے معاملات میں دلچسپی لے کر ہر دل عزیزی کی دولت کمائی۔ اس وقت میں ایک مشہور کہاوت تھی جو مسلمان بڑے فخر کے ساتھ کہا کرتے تھے۔ عربی میں ایک جملہ تھا، نحنو مسلمین کلنا صلاح الدین، جس کا مطلب ہوتا ہے ہم مسلمانوں کے بیٹے ہیں اور ہم میں سب صلاح الدین ہیں۔